Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Suratul An'am ruku number 20 karenge inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadha qarye kitabun kitab anzalnahu nazil kiya humne use mubarakun babarakat hai. Fattabi'uhu bas pairvi karo uski. وَاتَّقُوا اور تقوی اختیار کرو لَعَلَّكُمْ تَاكِ تُمْ تُرْحَمُونَ تُمْ رَحَمْ کیے جاؤ ان تَاكِ تَقُولُوا نَا تُمْ کہو اِنَّمَا بے شک اُنزِلَ نازل کی گئی الْكِتَابُ کتاب عَلَى طَائِفَتَيْنِ اوپر دو گروہوں کے مِن قَبْلِنَا ہم سے پہلے وَإِن اور بے شک كُنَّا تھے ہم عَنْ دِرَاسَتِهِمْ پڑھنے پڑھانے سے ان کے لغافلین البتہ غافل او یا تقولو تم کہو لو اگر انا بے شک ہم اوزلہ نازل کی جاتی علینا ہم پر الکتابو کتاب لکننا البتہ ہوتے ہم اہدا زیادہ ہدایت یافتہ منہم ان سے فقد پس تحقیق جاءکم آگئی ہے تمہارے پاس بیجنتن کھلی دلیل میں ربکم تمہارے رب کی طرف سے وہدن اور ہدایت وَرَحْمَتٌ اور رحمت فَمَن تو کون اَظْلَمُ بڑا ظالم ہے مِمَّن اس سے جو كَذَّبَ جھٹلائے بِآيَاتِ اللَّهِ اللہ کی آیات کو وَصَدَفَ اور وہ اعراض کرے عَنْهَا ان سے سَنَجْزِي ان قریب ہم بدلہ دیں گے الَّذِينَ ان کو جو يَصْدِفُونَ اعراض کرتے ہیں عَنْ آيَاتِنَا ہماری آیات سے سُوءَ برے العذابی عذاب کا بما باوجہ اس کے جو کانو تھے وہ یصدفون وہ اعراض کرتے حل نہیں ینظرونا وہ انتظار کرتے الا مگر ان یہ کہ تأتیہم آئے ان کے پاس الملائکتو فرشتے او یا یأتیہ آ جائے ربو کا رب آپ کا او یا یأتیہ آ جائیں بعدو باز آیاتی نشانیاں ربی کا آپ کے رب کی یوم جس دن یأتی آ گئیں بعدو باز آیاتن نشانیاں ربی کا آپ کے رب کی لا ینفع نہ نفع دے گا نفسن کسی نفس کو ایمانوہا ایمان اس کا لم نہیں تکن تھا وہ آمنت ایمان لایا من قبلو اس سے پہلے او یا کسبت کمائی تھی اس نے فی ایمانیہا اپنے ایمان میں خیرن کوئی بھلائی قل کہہ دیجئے انتظرو انتظار کرو انہ بے شک ہم بھی منتظرون انتظار کرنے والے ہیں انہ بے شک الذین وہ جنہوں نے فرقو فرقہ فرقہ کر دیا دینہم اپنے دین کو وکانو اور ہو گئے وہ شیعن گروہ گروہ لستا نہیں آپ منہم ان سے فی شیئن کسی چیز میں انما بے شک امرهم معاملہ ان کا اللہ طرف اللہ کے ہے ثم پھر ینبئوہم وہ بتا دے گا انہیں بما وہ جو کانو تھے وہ یفعلون وہ کرتے من جو کوئی جاء لایا بالحسنتی نیکی کو فلہو تو اس کے لیے عشرو دس ہیں امثالیہا مثل اس کے ومن اور جو کوئی جاء لایا بسیئتی برائی کو فلا تو نہ یجزا وہ بدلہ دیا جائے گا الا مگر مثلہا مانن اسی کے وہم اور وہ لا یظلمون نہ وہ ظلم کیے جائیں گے قل کہہ دیجئے اننی بے شک میں ہدانی ہدایت دی مجھے ربی میرے رب نے الى صراط طرف راستے مستقیم سیدھے کے دینن دین قیامن درست کی ملت جو ملت ہے ابراہیم ابراہیم کی حنیفن جو یکسو تھا وما اور نہ کانا تھا وہ من المشرکین مشرکین میں سے قل کہہ دیجئے انا بے شک صلاتی میری نماز و نسوکی اور میری قربانی و محیایا اور میرا جینا و مماتی اور میرا مرنا للہ اللہ ہی کے لیے ہے ربی جو رب ہے العالمین تمام جہانوں کا لا شریک نہیں کوئی شریک لہو اس کا
وَبِذَلِكَ اور اسی کا عمر تو حکم دیا گیا ہوں میں وَأَنَا اور میں اولو سب سے پہلا ہوں المسلمین مسلمانوں میں قل کہہ دیجئے اغیرہ کیا سوائے اللہ اللہ کے ابغی میں تلاش کروں ربن کوئی رب وہوا حالانکہ وہ ربو رب ہے کل ہر شیء ان چیز کا ولا اور نہیں تقسیبو کماتا کل نفس ان کوئی نفس الا مگر علیہا اسی پر ہے ولا اور نہیں تزیرو بوجھ اٹھائے گی وازیرتن کوئی بوجھ اٹھانے والی وزرا بوجھ اخرا دوسری کا ثم پھر الى ربکم طرف اپنے رب کے مرجعکم لوٹنا ہے تمہارا فینبئکم پھر وہ بتائے گا تمہیں بما وہ جو کنتم تھے تم فیہ جس میں تختلفون تم اختلاف کرتے وہوا اور وہی ہے الذی جس نے جعلکم بنایا تمہیں خلائف جانشین الارض زمین کا ورفع اور بلند کیا بعدکم تمہارے باس کو فوق اوپر بعدن باس کے درجات ان درجات میں لیبلوکم تاکہ وہ آزمائے تمہیں فیما اس میں جو آتاکم اس نے دیا تمہیں انا بے شک ربک رب آپ کا سریع جلد دینے والا ہے العقاب سزا وَإِنَّهُ اور بے شک وہ لَغَفُورٌ البتہ بہت بخشنے والا ہے رحیم بہت رحم کرنے والا ہے. چلے رکوع نمبر 20 مکمل ہوا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.